لو جی نے رگی کی طرف بہترین کھلاڑی والے دیا دوجا تھی جناب کو سارا لگ جا اختر بلوچ ہے شابا بلوچا شابا ہے بلوچا فاطمہ آج آپ ضرور صاحب کر اپنا انعام وصول کر لی بہت ڈاکٹر صاحب مہربانی جناب ڈاکٹر ضرور صاحب شکریہ جی آخری
دا جناب گراؤنڈ والی سائڈ تے آؤ جی مولوی صاحب اپنی مہربانی تشریف شکریہ گراؤنڈ مہربانی جناب بھائی سمی صاحب پاکستان ایئرپورٹ ہائے ہائے کشمیر صاحب بڑی مہربانی ہر آئی صاحب آواز صاحب بہت مہربانی اللہ پاک جناب کی زندگی دراز کرے مہربانی جناب علی ساجد آواز رئی صاحب آواز خوب پٹھان جناب ساڈے مہربان والے حاجی صاحب اللہ پاک جناب کی زندگی دراز کرے جی جناب حاجی سفر صاحب